الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون صدق الله العظيم 18واں پارا اور اس کا آغاز سورۃ المؤمنون کے ساتھ ہوتا ہے اس سورت کے شروع میں مومنین کی صفات کو بیان کیا گیا ہے اگر یہ صفات کوئی بندہ اپنا لے تو پکا مومن ہوگا اور جنت میں جائے گا اسی لیے اس سورہ مبارکہ کا نام سورۃ المؤمنون رکھ دیا گیا مومنین کے اوصاف کو ذکر کیا گیا الذین هم فی صلاتهم خاشعون پہلی 10 آیات یہ اہل ایمان کے 7 اوصاف کو بیان کرتی ہیں اگر کوئی ان 7 اوصاف کو مکمل طور کے اوپر اپنا لیتا ہے یہ سارے جتنے بھی اوصاف یہاں مذکور ہیں اگر کوئی ان کو اپنا لیتا ہے اور اپناتا بھی مکمل طور پہ ہے تو وہ صحیح معنوں میں مومن ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد افلاح پکی بات ہے کہ وہ کامیاب ہے اب وہ اوصاف کون سے ہیں وہ یہ ہیں پہلی صفت نماز خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھنا خشوع کی ایک تفسیر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ خشوع والے وہ لوگ ہیں جو نماز میں عاجزی اور انکساری کرتے ہیں دائیں بائیں نہیں دیکھتے اور نماز میں اپنے ہاتھوں کو نہیں اٹھاتے تو یہ پہلی صفت ہے خشوع خضوع کی اور مومنین کی بقیہ 6 صفات یہ ہیں فضول کاموں اور فضول باتوں سے پرہیز کرتے ہیں اپنے آپ کو برے اعمال و اخلاق سے پاک کرنا جسے تزکیہ کہتے ہیں وہ تزکیہ کرتے ہیں شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں امانتوں کا خیال رکھتے ہیں وعدوں کو پورا کرتے ہیں اور نماز کی پابندی کرتے ہیں یہ وہ صفات ہیں جو مومنین کی ہیں آگے فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ یہاں سے حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ بیان کیا جا رہا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو جس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں لیکن قوم نے بجائے ماننے کے انکار اور استہزاء کیا بحکم خداوندی حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی تیار کی ماننے والوں کو اپنے ساتھ اس کشتی میں سوار کر لیا اور باقی لوگ طوفان میں غرق ہو گئے وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آیَةً وَآوَيْنَاهُمَا إِلَىٰ رَبْوَةٍ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ سیدہ مریم کو اپنی قدرت کی نشانی بنایا یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر والد کے پیدا ہوئے ایک بادشاہ تھا جو ان کا دشمن تھا وہ انہیں قتل کرنا چاہتا تھا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک ایسی بلند جگہ ربوہ جسے کہا جاتا ہے اس پر پناہ دی جو پرسکون صاف ستھرے بہتے ہوئے پانی والی اور سرسبز شاداب تھی اور یہ جگہ بیت المقدس کے قریب واقع ربوہ ٹیلے کو کہا جاتا ہے اس سے قادیانیوں نے خود ساختہ ربوہ جو پاکستان میں ہے اس کو مراد لیا ہے وہ نہیں ہے تو اس لیے یہاں سے وہ مراد ہے جہاں حضرت مریم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے ساتھ لے کر وہاں پر کچھ وقت گزارا تھا آگے فرمایا قد کانت آیاتی تتلا علیکم فکنتم علی اعقابکم تنکصون مشرکین کی عادت یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو سنتے نہیں تھے بلکہ دوڑ جاتے تھے آیات کا انکار کرتے تھے اور یہ کام غرور اور تکبر کی وجہ سے کرتے تھے یہ لوگ رات کو محفلیں سجا سجا کر قرآن کریم کے بارے میں بے ہدہ باتیں کرتے تھے ان مشرکین کی یہ گندی عادت تھی کہ رات کو بیٹھ کر قصے کہانیاں سناتے اللہ تعالیٰ کی آیات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں تھی انہی بے ہدہ حرکات کی وجہ سے ایمان جیسی عظیم نعمت سے بھی محروم رہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برحق جاننے کے باوجود پتا تو تھا ان کو بھی لیکن بھی وہ ایمان نہ لائے آگے فرمایا وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ اللہ تعالیٰ منعم ذات ہیں اپنے بندوں کو بے شمار نعمتیں عطا فرمائی ہیں
ان میں سے تین اہم نعمتیں کان، آنکھیں اور دل۔ ان نعمتوں کا تقاضا اب یہ تھا کہ جب اللہ تعالیٰ نے بغیر مانگے آنکھ دی ہے تو اس سے وہ کچھ دیکھتے جو اللہ چاہتے ہیں، کان دیے ہیں تو ان سے وہ سنتے جو اللہ چاہتے ہیں، اور اللہ نے دل دیا تو اس سے وہ سوچتے جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں۔ تو یہ نعمات تو اللہ رب العزت نے دیے ہیں، اور استعمال تم اپنی مرضی کے مطابق کرتے ہو، شکر بھی کم ادا کرتے ہو، یہ بات مناسب نہیں ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آگے خالق کائنات نے فرمایا، قُلْ رَبِّ اِمَّا تُرِيَنِّي مَا يُوعَدُونَ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دلائل توحید و رسالت کے بیان فرمائے ہیں، ان کا تقاضا تو یہ تھا کہ کفار و مشرکین حق کو مانتے اور قبول کر لیتے۔ حق ان کے سامنے تھا، دلائل موجود تھے، تو وہ مانتے اور اس کو حق کو قبول کر لیتے، لیکن انہوں نے نہ مانا۔ اور یہاں ان کے لیے وعید سنائی جا رہی ہے کہ کفار عذاب میں مبتلا ہوں گے۔ اس سے مراد یا تو اخروی عذاب ہے یا پھر دنیاوی عذاب ہے۔ ان پر دنیاوی عذاب ممکن ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں آ جائے۔ اسی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تلقین کی جا رہی ہے کہ آپ دعا مانگیں کہ اللہ، اگر آپ نے ان لوگوں کو میرے سامنے ہی عذاب دینا ہے تو مجھے اس سے محفوظ رکھنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عذاب سے بالکل محفوظ ہیں، لیکن پھر بھی آپ کو یہ دعا سکھائی گئی تاکہ آپ ہر حال میں اپنے رب کو یاد رکھیں، اور امت کو بھی اس سے تلقین ہو جائے کہ وہ نبی جو ہر اعتبار سے معصوم بھی ہے، محفوظ بھی ہے، وہ بھی اگر دعا کر رہے ہیں تو پھر ہمیں تو ضرور اللہ رب العزت کے حضور دعائیں کرتے رہنا چاہیے۔ آگے فرمایا، حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون۔ کافر کو جب موت کے آثار اور آخرت کی منزلیں نظر آنے لگیں گی تو اس وقت وہ کہے گا، اے رب، اے میرے پروردگار، مجھے واپس لوٹا دے تاکہ میں ایمان لے آؤں اور وہ نیک اعمال کر سکوں جنہیں دنیا میں نہ کر سکا، اس سے پہلے نہ کر سکا۔ جواب ملے گا، ہرگز نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ محض اس کی ایک بات ہے جس کو وہ اپنے منہ سے کہہ رہا ہے، یہ واپس جا کر بھی اچھے کام نہیں کرے گا۔ ان کے پیچھے ایک پردہ ہے جو قیامت تک کے لیے ہے، مرنے کے بعد سے لے کر اٹھنے تک کے زمانہ کو برزخ کہا جاتا ہے، یعنی پردہ کہا جاتا ہے۔ اگر ہم میت کی قبر پر جائیں اور میت کو دیکھ لیں تو یہ پردے کے خلاف ہے، اگر ہم میت ہم کو دیکھ لے تو یہ پردے کے خلاف نہیں ہے۔ آگے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، تلفح وجوہہم النار وہم فیہا کالحون، کہ قیامت کا جو دن ہوگا کافر جہنم میں ہوں گے، ان کے چہرے جلس رہے ہوں گے اور وہ وہاں اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہوں گے کہ اللہ ہمیں یہاں سے نکال دے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تم پر میری آیتیں پڑھی جاتی تھیں اور تمہیں ڈرایا جاتا تھا، لیکن تم میری آیات کو جھٹلاتے تھے۔ وہ کہیں گے، یا اللہ، ہماری بدبختی ہم پر غالب آ گئی، ہم گمراہ ہو گئے، اللہ ہمیں یہاں سے نکال دیں، اب ہم نافرمانی نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ ذلیل ہو کر یہی جہنم میں پڑے رہو، اب تم نے ہمارے سے کوئی بات نہیں کرنی، اور پھر یہ اہل جہنم کسی سے بات نہ کر سکیں گے۔ آگے فرمایا، فحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا تمہارا خیال یہ تھا کہ ہم نے تمہیں یوں ہی فضول میں پیدا کیا ہے، اور یہ کہ تم ہمارے پاس لوٹ کر نہیں آؤ گے۔ اللہ تعالیٰ اونچی شان کا مالک ہے، حقیقی بادشاہ ہے، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اللہ رب العزت عزت والے عرش کے مالک ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہراتے ہیں ان کے پاس کوئی دلیل نہیں۔ ان کا حساب تو اللہ کے ذمہ ہے، قیامت کو کافر کامیاب نہیں ہوں گے۔ اور آخر میں فرمایا، اے میرے پیغمبر، آپ یہ دعا مانگا کریں، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اے میرے رب، میری کوتاہیوں کو معاف کر، میرے حال پر رحم کر، اور تو سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ایک بندے پر ہوا، ان آیات جو آخری سورۃ المؤمنون کی آخری چار آیات، افحسبتم سے، یہ ایسی کمال کی آیات ہیں، ان کا فائدہ ضرور جان لیں۔
کہ حضرت عبداللہ بن مسعود کا گزر ایک بندے پر ہوا جو بیمار تھا اور سخت بیمار تھا اور بہت سارے مرض میں مبتلا تھا. تو آپ نے سورۃ المؤمنون کی یہ آخری آیات افحسبتم سے لے کے آخر تک اس کے کان میں پڑھ دی تو بالکل ٹھیک ہو گیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ عبداللہ آپ نے اس کے کان میں کیا پڑھا؟ تو انہوں نے عرض کیا حضور میں نے سورۃ المؤمنون کی آخری چار آیات پڑھی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی مومن مکمل یقین کے ساتھ یہ آیتیں پڑھے تو پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹ سکتا ہے. اس لیے سورۃ المؤمنون کی آخری چار آیات افحسبتم سے لے کے انت خیر الراحمین تک ان کو یاد کر لینا چاہیے. اگر یاد نہیں بھی ہیں تو پھر بھی دیکھ کر ان کو پڑھ لینا چاہیے. اگر کوئی گھر میں بیمار ہے یہ چار آیتیں اس کے کان میں دم کر دیا کریں. سر درد ہے یہ کوئی اور تکلیف ہے تو بھی ان کو پڑھ لیا کریں دم کر دیا کریں. اس کے اندر بہت زیادہ تاثیر ہے. آگے سورۃ النور آغاز ہو جاتا ہے اس کا. اس سورۃ نور میں مختلف دینی اخلاقی اور معاشرتی احکامات بیان کیے گئے ہیں. معاشرے میں بے حیائی فحاشی اور برائی کو روکنے عفت اور عصمت اس کو عام کرنے کی ہدایت دی گئی ہیں. نیز ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی برات گھروں میں جانے کے آداب پردہ کے متعلق احکامات کو بیان کیا گیا. الزانیت والزانی یہاں سے بیان کیا گیا کہ اگر غیر شادی شدہ مرد اور غیر شادی شدہ عورت نے زنا کیا ہو تو انہیں بطور حد 100 کوڑے مارے جائیں گے. جبکہ شادی شدہ مرد اور شادی شدہ عورت کی سزا حدیث پاک میں سنساری بیان کی گئی ہے. آگے حد قذف کا بیان کیا گیا اس کا ذکر آ گیا. والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء یہاں سے ذکر کیا گیا کہ کسی پر اگر زنا کا الزام لگا دیا جائے تو الزام لگانے والے کے ذمہ ہے کہ وہ چار گواہ پیش کرے. اگر چار گواہ پیش نہیں کر سکتا تو اس تہمت لگانے والے پر حد لگائی جائے گی اور اس کو 80 کوڑے لگائے جائیں گے اور وہ مردود شہادت ہو جائے گا. یعنی آئندہ کسی بھی کیس میں اس کی شہادت قبول نہیں کی جائے گی. اگر توبہ کر لیتا ہے تو اس کو آخرت میں تو سزا نہیں ملے گی, ظاہر ہے توبہ قبول ہوگی, لیکن جو دنیا کی سزا ہے وہ باقی رہے گی, کوڑے بھی لگیں گے اور آئندہ اس کی گواہی بھی کسی کے بارے میں بھی قبول نہیں ہوگی. آگے فرمایا ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم یہاں واقعہ عفق کا ذکر ہے. سن 6 ہجری میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک غزوہ سے واپس آ رہے تھے اور آپ کے ساتھ اصحاب بھی تھے تو ایک جگہ پر پڑاؤ ڈالا. تو اس سفر میں سیدہ کائنات سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھی, شریک سفر تھی. جب قافلہ کی روانگی ہونے لگی تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا قضاء حاجت کے لیے گئی ہوئی تھی. قافلہ روانہ ہو گیا, آپ وہیں رہ گئیں, دیر ہو گئی. بعد میں حضرت صفوان رضی اللہ تعالی عنہ کے اونٹ پر سوار ہو کر قافلہ کے ساتھ مل گئی. لیکن عبداللہ بن ابی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ازلی دشمن تھا اس نے افتراء باندھا اور ام المومنین پر تہمت لگائی. بالآخر اللہ تعالی نے خود اپنے نبی کی لاڈلی بیوی کی برات کا اعلان فرمایا اور آپ کے عفت و پاک دامنی کی گواہی دی اور اسے ھذا بہتان عظیم کہا. آگے اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَن يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ واقعہ عفق میں منافقین کے پروپگنڈے میں کچھ سادہ لوگ مسلمان بھی شریک ہو گئے. ان میں حضرت مستہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے جنہوں نے بعد میں سچی توبہ کر لی تھی. وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رشتے دار تھے اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی مالی امداد فرمایا کرتے تھے. جب یہ واقعہ ہوا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صدمے کی وجہ سے قسم کھائی حضرت ابوبکر صدیق نے کہ میں ان کی مدد نہیں کروں گا, مستہ کی مدد میں نہیں کروں گا. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں مدد جاری رکھنے کا کہا اور فرمایا جو لوگ اہل علم اور فضل اہل خیر ہیں وہ ایسی قسمیں نہ کھائیں کہ وہ رشتے داروں کو کچھ نہیں دیں گے. تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی قسم کا کفارہ ادا کیا اور سابقہ جو کچھ وہ ان کی امداد کرتے تھے اس کو جاری رکھا. آگے اللہ رب العزت نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا یہاں پر اللہ رب العزت نے جو مکانات ہیں ان میں داخل ہونے کے احکام کو بیان فرمایا. چار قسم کے مکانات ہیں. نمبر 1 وہ مکان جس میں آدمی خود اکیلا رہتا ہے,
اور ایک وہ مکان کہ جس میں اور لوگ بھی رہتے ہیں وہ رشتہ دار ہوں یا اجنبی ہوں، تیسرے نمبر کے اوپر وہ مکان کہ جس کا رہائش پذیر ہونا کسی کو معلوم ہی نہ ہو کہ وہاں کوئی اس میں رہتا بھی ہے یا نہیں، اور نمبر چار وہ مکانات جو رہائش کے لیے نہیں ہے جیسے مسجد، خانقاہ، مدرسہ وغیرہ۔ تو ان میں جو پہلا مکان ہے یعنی جس میں آدمی خود اکیلا ہی رہتا ہے اس میں اجازت کی ضرورت نہیں، نمبر دو اس میں اجازت کے بغیر نہیں جا سکتے کہ جہاں پر اور لوگ بھی رہتے ہیں چاہے وہ رشتہ دار ہوں یا اجنبی ہوں، اسی طرح نمبر تین میں بھی بغیر اجازت کے آپ داخل نہیں ہو سکتے جہاں آپ کو یہ نہیں پتا کہ یہاں پر کوئی رہتا ہے یا نہیں رہتا، ہو سکتا ہے کوئی رہتا ہو اور ان کو پردے کی ضرورت ہو۔ اسی طرح نمبر چار میں جو مکان ہے یعنی جو مسجد کے ساتھ جو خانقاہیں ہیں، مدارس ہیں، تو ان میں اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ان میں پہلے نمبر پہ جو ہے اس میں بھی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، جو چوتھے پر پہ ہے اس میں بھی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ آگے اللہ رب العزت نے فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجہم، یہاں آنکھوں کو جھکانے اور شرمگاہ کی حفاظت کا حکم دیا گیا ہے۔ ایک ہے مرد کا نامحرم عورت کو دیکھنا اور ایک ہے عورت کا نامحرم مرد کو دیکھنا۔ اگر عورت کے لیے نامحرم مرد کو دیکھنے کی اجازت ہوتی تو اللہ تعالیٰ عورت کو آنکھ نیچے رکھنے کا کبھی بھی نہ فرماتے۔ معلوم ہوتا ہے کہ مرد کے ذمہ ایک کام ہے عورت کو نہ دیکھنا، عورت کے ذمہ دو کام ہے، نمبر ایک مرد کو نہ دیکھنا اور نمبر دو اپنے چہرے کو چھپا کر رکھنا۔ اسی وجہ سے مرد پر پردہ نہیں ہے اور عورت پر پردہ لازم ہو جاتا ہے۔ آگے اللہ رب العزت نے فرمایا اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیها مصباح المصباح فی زجاجہ، اس آیت میں اللہ رب العزت نے اپنے نور، نور ہدایت کی مثال دی ہے کہ جب ہم کہتے ہیں اللہ نور ہے تو اس سے مراد منور یعنی روشن کرنے والا، نور کا حقیقی معنی ہے الظاہر بنفسہ والمظہر لغیرہ، خود ظاہر ہو اور دوسرے کو ظاہر کرے۔ نور کا یہ حقیقی معنی اللہ رب العزت پر صادق نہیں آتا کیونکہ اللہ تعالیٰ ظاہر نہیں ہے، تو یہاں نور کا مجازی معنی ہے۔ نور سے مراد اللہ رب العزت آسمانوں زمین کو روشن کرتے ہیں اور اس میں تمام مخلوقات آتی ہیں۔ اللہ رب العزت کیسے روشن کرتے ہیں تو اس کی مثال دی ہے کہ جیسے ایک تاکچہ ہو، اس تاکچے میں چراغ ہو اور چراغ ایک قندیل میں ہو اور چراغ کو جس تیل سے جلایا جا رہا ہو وہ تیل زیتون کا ہو، زیتون بھی ایسا کہ جس پر پورا دن سورج کی روشنی پڑتی رہتی ہے خواہ وہ سورج مشرق میں ہو یا مغرب میں ہو، اسی وجہ سے اس کا تیل نہایت صاف اور عمدہ ہوتا ہے۔ مراد اس سے مومن کا دل ہے کہ مومن کے دل میں طبعی طور کے اوپر ایمان کے قبول کرنے کی صلاحیت موجود ہے، پھر جب اوپر سے وحی الہی آتی ہے تو اسے بہت جلد عمل کی توفیق مل جاتی ہے۔ آگے اللہ رب العزت نے فرمایا والذین کفروا اعمالہم، یہاں سے اللہ رب العزت نے اس آیت مبارکہ میں کفار کے اعمال کو بیان فرمایا، ان کی مثال دی ہے کہ جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں لیکن توحید و رسالت کو نہیں مانتے۔ ان کفار کے اعمال کی مثال ایسے ہے جیسے آدمی ریگستان میں سفر کر رہا ہو تو اسے دور سے ریت کی چمک ایسے معلوم ہوتی ہے کہ جیسے پانی ہے، لیکن حقیقت میں وہ پانی نہیں ہوتا، وہ سراب ہوتا ہے، اسے دھوکہ دیا جاتا ہے۔ اسی طرح کفار کے وہ نیک اعمال جن کے بارے میں وہ سمجھتے تھے کہ انہیں آخرت میں فائدہ دیں گے، ایمان نہ ہونے کی وجہ سے وہ نیک اعمال بھی ان کو فائدہ نہیں دیں گے، وہ بھی ایک دھوکے کی طرح۔ آگے اللہ رب العزت نے ان کفار کی مثال کو بیان کیا ہے جو آخرت پر بھی یقین نہیں رکھتے۔ ان کفار کی مثال ایسے ہے جیسے بہت گہرا سمندر ہو اور اس میں اندھیرے ہوں اور اس کے اوپر پھر ایک موج ہے پانی کی، پھر اس کے اوپر ایک اور موج ہے، پھر اس کے اوپر بادل ہیں۔ اب اتنا اندھیرا ہو تو آدمی کو تو اپنا ہاتھ بھی نظر نہیں آتا۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ، یہاں سے خالق کائنات نے چار چیزوں کو بیان فرمایا کہ کامیابی کی بنیاد چار باتوں پر ہے، کامیابی کی بنیاد چار باتوں پر ہے۔
وہ چار باتیں کون سی ہیں؟ کہ اگر کوئی شخص چار باتوں کا اہتمام کرے تو کامیاب ہو جائے گا، اور وہ چار باتیں ہیں: اللہ رب العزت کی اطاعت کرے، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ، اللہ رب العزت کی اطاعت کرے، اس کا تعلق فرائض کے ساتھ ہے، وَرَسُولَهُ، اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرے، وَيَخْشَ اللَّهَ، اور ماضی میں اللہ رب العزت سے ڈرتا رہا ہو، اور اس کے بعد وہ مستقبل میں بھی اللہ رب العزت سے ڈرتا رہے۔ تو یہ چار چیزیں ہیں کہ جن کی اگر بندہ ان کا خیال رکھے گا تو وہ بندہ کامیاب ہو جائے گا۔ یہ بنیاد ہیں کامیابی کی۔ خالق کائنات نے انہی چیزوں کو یہاں پر بیان فرمایا، اور آگے اللہ رب العزت نے فرمایا: وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات۔ اس آیت کو آیت استخلاف کہا جاتا ہے، اور قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے جن صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کی خلافت کا وعدہ کیا، وہ اہل سنت والجماعت کے مسلک کے مطابق حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہم ہیں۔ انہی کو خلافت راشدہ، حق چار یار بھی کہتے ہیں، اور چار خلفاء راشدین بھی کہا جاتا ہے۔ آگے اللہ رب العزت نے فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا لیستأذنکم الذین ملکت ایمانکم۔ یہاں گزشتہ جو آیات ہیں ان میں بڑوں کے متعلق حکم تھا کہ کسی کے گھر بغیر اجازت کے داخل نہ ہو، اب یہاں پر غلام، لونڈی اور چھوٹے بچوں کے متعلق حکم ہے کہ تین اوقات میں ان کو بھی گھروں اور کمروں میں بغیر اجازت کے داخل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ان اوقات میں انسان بے تکلفی میں صرف ضروری کپڑوں میں ہوتا ہے، تنہائی چاہتا ہے، تو ان کے داخل ہونے سے بے پردگی بھی ہوتی ہے اور ناپسندیدگی بھی ہوتی ہے۔ تو وہ تین اوقات نماز فجر سے پہلے، دوپہر کے وقت اور نماز عشاء کے بعد، کہ ان اوقات میں بغیر اجازت کے گھروں میں یا قبروں میں داخل نہیں ہونا چاہیے۔ آگے اللہ رب العزت نے فرمایا: لیس علی الاعمى حرج ولا علی الاعرج حرج۔ یہاں سے اللہ رب العزت نے بیان فرمایا کہ معذور حضرات، یعنی جو نابینا ہیں، پاؤں سے معذور وغیرہ ہیں، تندرستوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانے سے شرماتے تھے کہ کہیں ہمیں کھانے کی تہذیب نہ ہو، یا معذور سوچتا کہ میں جگہ زیادہ نہ گھیر لوں، وہ بیٹھے گا اسی انداز میں۔ تو اسی طرح تندرست حضرات کو بھی اس سے الجھن ہوتی تھی کہ کہیں یہ معذوری کی وجہ سے مشترک کھانے میں ہم سے کم کھائیں اور اپنا حصہ بھی یہ پورا نہ لے سکیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو اپنے ساتھ بٹھا کر کھانا کھلایا کرو، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ آگے اللہ رب العزت نے فرمایا: انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ۔ یہاں سے خالق کائنات نے ذکر فرمایا ہے، یہ آیت غزوہ احزاب کے موقع پر نازل ہوئی، جس میں مخلص مسلمانوں کی مدح بیان کی گئی اور منافقین کی مذمت بیان کی گئی، کہ جب کفار کے تمام قبائل مدینہ منورہ پر حملہ کرنے کے لیے متحد ہو کر آنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دفاعی پوزیشن اختیار کرنے کے لیے خندق کھودنے کا حکم دیا۔ تو مخلص مسلمان سرکے دل سے کام میں لگے رہتے، جب جانا ہوتا تو اجازت لے کر جاتے، جبکہ منافقین اول تو سستی کرتے اور جب آتے تو بہانہ بنا کر یا پھر مخفی طور کے اوپر وہ وہاں سے نکل جاتے۔ عام مجالس میں بھی اسی طرح ہوتا تھا۔ تو اللہ رب العزت نے ان کی مذمت بیان فرمائی، اور یہ بھی بیان فرمایا کہ مخلصین مسلمان جب آپ سے اجازت مانگے تو ان کو دے دیا کریں، اجازت دے دیا کریں، اور ان کے لیے دعائیں مغفرت بھی کیا کریں۔ آج بھی یہی حکم ہے کہ کسی اجتماعی مشورے کے لیے جب سب جمع ہوں تو بلا اجازت چلے جانا یہ درست نہیں ہے۔ آگے سورۃ الفرقان کا آغاز ہوتا ہے۔ فرقان کے معنی ہے حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والا۔ اس سورت میں قرآن کریم کو فرقان فرمایا گیا ہے، اسی وجہ سے اس کا نام بھی سورہ فرقان رکھا گیا۔ اس سورت میں بنیادی عقائد کے علاوہ مشرکین کے اعتراضات کے جوابات دیے گئے، مومنین کے لیے انعامات کا ذکر ہے، اور سورت کے آخر میں عباد الرحمن کے اوصاف کو بیان کیا گیا ہے۔ یہاں پہلا اعتراض اور پہلا جواب اس کا ذکر کیا گیا، وقال الذین کفروا ان ھذا الا۔ یہاں سے اللہ رب العزت نے بتایا کہ مشرکین کہتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کو خود گھڑا ہے، خود بنا لیا ہے۔ ان کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق نظریہ یہ تھا کہ دیگر کچھ لوگ بھی ان کی مدد کرتے ہیں، یا
یعنی یہود سے کچھ باتیں سیکھنی وہی ہمیں بتا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ وحی الہی یعنی قرآن کریم ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ یہ لوگ ظلم اور کھلے جھوٹ کے اوپر اتر آئے ہیں. فَقَدْ جَاءُوا ظُلْمًا وَزُورًا. اگلی آیت میں جواب دیتے ہوئے فرمایا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے قرآن میری طرف سے نہیں ہے بلکہ یہ تو اللہ رب العزت کی طرف سے ہے. آگے دوسرا ان کا اعتراض اور اس کا پھر جواب بھی ذکر فرمایا گیا. وَقَالُوا مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. کہ ان کا ایک اعتراض یہ تھا کہ یہ کیسا نبی ہے جو کھاتا پیتا ہے بازاروں میں چلتا پھرتا ہے, فرشتہ بھی نہیں اس کے پاس خزانہ بھی نہیں, اگر نبی ہوتا تو اس کے ساتھ ملائکہ ہوتے, پیغمبر ہوتا تو نہ کھاتا نہ پیتا. جواب میں فرمایا کہ مشرکین کیسی نکمی مثالیں پیش کرتے ہیں کہ نبی ہوتا تو اس کے ساتھ فرشتہ ہوتا, لیکن اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فرشتہ ہوتا تو پھر یہی لوگ کہتے کہ اس کے فرشتہ ہونے پر کیا دلیل ہے, اگر نبی ہوتا اور نہ کھاتا تو یہ کہتے کہ ہم کھاتے ہیں, ہمارا نبی تو وہ ہونا چاہیے جو کھانے والا ہو. آگے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. یہاں سے جو گزشتہ آیات ہیں ان میں مشرکین کا اعتراض تھا یہ کیسا نبی ہے جو کھاتا بھی ہے پیتا بھی ہے بازاروں میں چلتا بھی ہے. ان کا خیال تھا کہ نبی انسان نہیں ہونا چاہیے بلکہ نبی کو فرشتے کو نبی بننا چاہیے. یہاں جواب دیا کہ جن انبیاء علیہ السلام کو تم بھی نبی اور رسول مانتے ہو وہ بھی تو انسان ہی تھے, انسان کی طرح کھاتے پیتے تھے بازاروں میں چلتے تھے, لہٰذا اس سے تم سمجھ لیتے کہ کھانا پینا بازار میں چلنا وغیرہ یہ منصب نبوت اور رسالت کے منافع نہیں ہے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.